آج الحمد للہ 12واں روزہ ہے، حضرت علامہ مولانا یعقوب ترابی صاحب دامت برکات القدسیہ میرے پاس تشریف لائے، ماشاءاللہ دین متین کی خدمت سر انجام دے رہے ہیں، خالد بن ولید انسٹیٹیوٹ کے نام سے ادارہ چلا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو دار ان کی سعادت نصیب فرمائے اور دین کی بڑھ چڑھ کر خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں نے ان کا ادارہ دیکھا، الحمدللہ وہاں پر طلبہ کی کثرت ہے اور گاہے بگاہے مختلف پروگرام ہوتے رہتے ہیں، علماء کرام تشریف لاتے رہتے ہیں اور خاکسار کو بھی ایک دو دفعہ وہاں پر اسپیچ کرنے کا موقع ملا، اللہ تعالیٰ دارن کی سعادت نصیب فرمائے۔ تو میری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ محترم جناب علامہ یعقوب ترابی صاحب اور ان جیسے دوسرے علماء کرام کے جو دین کی خدمات ہیں اس کے راستے میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو دور فرمائے، دارین کی سعادتیں رحمتیں برکتیں نصیب فرمائے اور جو بھی ان کے دست و بازو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہمت طاقت اور توفیق عطا فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔